ان کے لب رنگی کی مٹھابل تھی کہ جس نے. یہ ایک سوال نماز کے تعلق سے اریبہ بختیار کے والد صاحب کی طرف سے, انہوں نے اپنے والد صاحب کی طرف سے پوچھا ہے کہ جب امام صاحب سجدے میں ہوتے ہیں, جب یہ سجدے میں جاتے ہیں تو تسبیحات جو ہیں سجدے کی وہ تین مرتبہ نہیں پڑھ پاتے کہ امام صاحب سجدے سے سر اٹھا لیتے ہیں, یعنی ان کی تسبیح صرف ایک ہوتی ہے. اسی طرح یہ جب یہ قعدہ آخرہ میں بیٹھتے ہیں تو تشہد کو مکمل کرتے ہیں اور درود ابراہیم پڑھ بھی نہیں پاتے کہ امام صاحب سلام پھیر لیتے ہیں, تو ایسی صورت میں ان کی نماز ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اور اسی طرح یا اگر آدمی تنہائی میں نماز پڑھ رہا ہو تو اس طرح کے سوال بھی ہوتے ہیں کہ اگر وہ ایک تسبیح پڑھ لے تو اس کی نماز ہو جائے گی رکوع سجدے کی یا نہیں ہوگی؟ تو دیکھیں, امام صاحب اگر اتنی جلدی کرتے ہیں کہ تین تسبیح پڑھنے کا مقتدی کو موقع نہیں ملتا, اور مقتدی یہ کہ زیادہ ضعیف نہیں ہے کہ اپنے ضعف کی وجہ سے اگر ان کو موقع نہیں مل پا رہا تو ایک الگ بات ہے. امام صاحب کی اگر درمیانی اسپیڈ ہے اور اس میں مقتدی پڑھنے والا اتنا ضعیف ہے, یعنی اتنا بزرگ کہ ان کو رکوع میں جاتے وقت یا سجدے میں جاتے وقت امام صاحب تین تسبیح پانچ تسبیح مکمل کرتے ہیں لیکن یہ لیٹ ہو جاتے ہیں اپنے بڑھاپے کی وجہ سے, تو ایسی صورت میں تو کوئی امام صاحب پہ حرج نہیں ہے, اور یہ اگر ایک تسبیح بھی پڑھ لیتے ہیں تو ایسی صورت میں ان کی نماز درست ہو جائے گی. اور اگر مسئلہ ایسا ہے کہ امام صاحب اتنی اسپیڈ پھرتی دکھاتے ہیں کہ باقی مقتدی بھی تین تسبیحات نہیں پڑھ پاتے اور ایک تسبیح میں ہی امام صاحب سر اٹھا لیتے ہیں, تو پھر امام صاحب کو اس معاملے میں تنہائی میں کسی بھی ایسے شخص کو کہ جن کی بات امام صاحب مان جائیں ان کو برا نہ لگے, ان کو سمجھا دینا چاہیے کہ آپ رکوع سجود میں اتنی جلدی کرتے ہیں کہ تسبیحات پڑھنے کا مکمل موقع نہیں مل پاتا. بہرحال اس صورت میں بھی اگر ایک تسبیح پڑھی اور امام صاحب نے سر اٹھا لیا, ان کے ساتھ مقتدیوں نے بھی سر اٹھا لیا, تو ایک تسبیح پہ ان کی نماز جو ہے وہ ہو جائے گی, مگر اتنی اسپیڈ ہے تو ان کو بتا دینا چاہیے. اور بتانے کے بعد اگر وہ اتنی سلو اسپیڈ کر لیتے ہیں کہ مقتدی تین تسبیح کے بعد انتظار کرتے ہیں تو مقتدیوں کو چاہیے پھر تسبیحوں کو پانچ کر لیں اور انتظار نہ کریں, یعنی یہ کہ انہیں بتا دیا گیا اب یہ اتنی سلو اسپیڈ انہوں نے کر دی ہے امام صاحب نے رکوع سجدے کی کہ مقتدیوں کو تین تسبیح پڑھنے کے بعد بھی موقع ملتا تو پھر وہ پانچ تسبیحات پڑھ لیں. اسی طرح قعدہ آخرہ کا جو آپ نے پوچھا ہے کہ درود ابراہیم نہیں پڑھ پاتے امام صاحب التحیات کے بعد سلام پھیر دیتے ہیں, تو اس میں بھی دو صورت ہو سکتی ہیں کہ مقتدی یعنی جن کی طرف سے سوال ہے, ہو سکتا ہے ان کے پڑھنے کی التحیات کی اسپیڈ اتنی ہلکی ہو کہ امام صاحب اپنی درمیانی روا میں بھی پڑھنے کے باوجود ساری دعا اور درود پڑھنے کے بعد سلام پھیرتے ہوں پھر بھی ان کی التحیات رہ جاتی ہو, تو ممکن ہے کہ اس میں مقتدی کی طرف سے بہت زیادہ ہلکے پڑھنے کا اندیشہ ہے. اور اگر یہ مقتدیوں کی شکایت اور بھی ہے کہ یعنی باقی سب لوگ بھی التحیات کو مکمل نہیں کر پاتے اور امام صاحب سلام پھیر لیتے ہیں, یا التحیات تو مکمل کر لیتے ہیں اور درود ابراہیم مکمل نہیں کر پاتے اور سلام پھیر لیتے ہیں, تو ایسی صورت میں بھی مقتدیوں کی نماز تو ہو جائے گی. اور اگر اس میں بھی کوئی بات ہے کہ امام صاحب کو ایک مرتبہ سمجھا دیا جائے, لیکن یہ کہ اگر درود ابراہیم پڑھنے کا موقع نہیں ملتا تو مقتدیوں کو چاہیے کہ تشہد کے بعد کوئی بھی دوسرا درود پاک پڑھ لے اور اس کے بعد سلام پھیر لے, یعنی وہ درود جو امام صاحب کے درود پاک کے ساتھ مکمل ہو جائے. اب مثلاً کسی نے التحیات مکمل کرنے کے بعد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کہنے کے بعد سلام پھیرا اور اتنے میں امام صاحب نے سلام پھیرا, تو اس صورت میں بھی نماز جو ہے ان کی درست ہو جائے گی, تو چاہیے درود ابراہیم کے بدلے دوسرا درود پڑھے جب تک ان کو سمجھایا جائے, اور جب امام صاحب کی اسپیڈ مقتدیوں کے بالکل مطابق ہو جائے تو ایسی صورت میں پھر درود ابراہیم پڑھ سکتا ہے. بہرحال اگر ایک تسبیح پڑھیے والد صاحب نے یا درود ابراہیم نہیں پڑھا, تحیات مکمل کر لی, تو اس صورت میں سلام پھیر دیا تو نماز ہو جائے گی. اسی طرح تنہا پڑھنے والے کے لیے بھی ہے کہ اگر وہ تسبیح بالفرض کبھی جلدی نماز میں تین کے بدلے ایک تسبیح پڑھتا ہے تو اس صورت میں بھی نماز ہو جائے گی. اور اگر صورتحال کبھی ایسی کسی منفرد کی پیش آ جائے سنگل پرسن کی نماز پڑھتے وقت, چاہے مرد ہو یا عورت, کہ وہ سجدہ کرنے کے بعد ایک تسبیح اس نے پڑھی سجدے میں یا رکوع میں ایک تسبیح پڑھی, تو اس کی نماز جو ہے وہ درست ہو جائے گی, اس کو دہرانا نہیں پڑے گا. اور بالفرض اگر ایک بھی کسی نے تسبیح نہیں پڑھی, مثال کے طور پر سجدہ کیا اور جو ہے سجدے کے بعد وہ غافل ہو گیا, کہیں خیال دوسری جگہ چلا گیا, یہ دھیان نہیں رہا کہ میں نے تسبیح پڑھی یا نہیں پڑھی اور سجدے سے سر اٹھا لیا, اسی طرح دونوں سجدے اگر اس میں تسبیحات نہیں پڑھی مگر یہ کہ سجدہ مکمل کر لیا, تو ایسی صورت میں بھی نماز ہو جائے گی, یعنی اس نماز کو دہرانا بھی واجب نہیں ہے, مگر یہ کہ حاضر ذہنی نماز میں جو ہے وہ رہنی چاہیے. مگر یہ کہ نماز ہونے نہ ہونے کے تعلق سے صرف یہ سوال ہے, یہ طرزی نہیں ہے کہ تسبیح ایک پڑھی جائے یا نہ پڑھی جائے, مسئلہ یہ ہے کہ نماز اس صورت میں ہو جائے گی, اس میں ذہن میں شک شبہ نہ کیا جائے.
پتھر میں حسن لالے پرنوار بنا